أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ, امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو آئیے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. آپ ٹیلینور سے 150 روپے میں 26 جی بی کس طرح لے سکتے ہیں؟ سوری فرینڈ, 450 روپے میں 26 جی بی کس طرح لے سکتے ہیں؟ تو فرینڈ, اس کے لیے اپنے ٹاپ باکس کو اوپن کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے نیچے آنا ہے. یہ فرینڈ 450 روپے میں 26 جی بی دے رہے ہیں آپ کو 30 دن کے لیے. 16 جی بی آپ کا آل آل ہے, یعنی 24 گھنٹے کے لیے. اور 10 جی بی جو ہے وہ آپ کا رات آنا سے لے کر صبح 8 بجے تک ہے. تو فرینڈ, اس طرح آپ اس کو یہاں سے بائی کر سکتے ہیں. یہ آفر حاصل کرنے کے لیے آپ کا بیلنس نہ کافی ہے. تو فرینڈ, یہ میں نہیں لگا سکتا کیونکہ میرے پاس بیلنس نہیں ہے. تو فرینڈ, ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں, اینڈ اگلا نیو ہے تو چینل لائک کریں. اللہ حافظ فرینڈ, شکریہ.